لبيك يا علي لبيك يا علي لبيك يا علي يا مرتضى لبيك يا علي لبيك يا علي لبيك يا علي يا مرتضى لعلي أنتمي حبه في دمي سيفه ملهمي هو الإيمان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا تجعله آخر العهد من صيامنا إياه فإن جعلته فاجعلني مرحوما ولا تجعلني محروما. اللهم صل على محمد وآل محمد. ناظرین, ہم بہت ہی جلدی اور بہت ہی تیز رفتاری کے ساتھ ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ ماہ رمضان جو ہے وہ بہت جلدی ہمارے درمیان سے گزر گیا اور ہم کو خدا حافظ کہہ کر جا رہا ہے. ماہ رمضان کب آیا اور کتنی جلدی تمام ہو گیا اس کا کچھ احساس نہیں ہوا, اور ہماری روح پیاسی رہ گئی, ہماری روح جو ہے وہ تشنا رہ گئی ہے. یہ جو دعا میں نے بھی آپ کے سامنے تلاوت کی, ماہ رمضان کے آخری جمعے کی دعا ہے, الوداع جمعے کی دعا ہے. الوداع جمعے کو بھی اور اس کے علاوہ بھی جو آخر کے دن ہیں اس میں بھی اس دعا کو پڑھتے رہنا چاہیے. جناب جابر بن عبداللہ انصاری سے روایت ہے کہ میں آخری جمعے کے دن, ماہ رمضان کے آخری جمعے کو پیغمبر کی خدمت میں پہنچا. میں نے حضرت کو دیکھا تو آپ یہ دعا پڑھ رہے تھے. اس دعا کا مطلب کیا ہے؟ اس دعا کو ماہ رمضان کی الوداعی دعا کہا جاتا ہے. یعنی ماہ رمضان کو کیسے الوداع کہیں اس دعا میں بتایا گیا ہے. فرماتے ہیں اللہم لا تجعلہ, یعنی پیغمبر دعا کر رہے ہیں, اللہم لا تجعلہ آخر العہد من صیامنا ایہ. خدایا, یعنی پیغمبر دعا کر رہے ہیں, خدایا اس ماہ رمضان کو, یہ جو ہم نے اس بار روزے رکھے ہیں, ان روزوں اور اس ماہ رمضان کو میری زندگی کا آخری ماہ رمضان نہ بنا. فَإِن جَعَلْتَهُ, اگر تو نے یہ طے کر لیا ہے کہ میری زندگی کا آخری ماہ رمضان یہی ہے, فَجْعَلْنِي مَرْحُومًا, تو پھر مجھ پر رحم فرما, مجھے مرحوم یعنی مجھے ایسا بنا دے جس پر رحمتیں نازل ہوں. وَلَا تَجْعَلْنِي مَحْرُومًا, اور مجھے اپنی رحمتوں اور اپنے ثواب اور اپنی نعمتوں سے محروم نہ کر. اگر تو نے فیصلہ کر لیا ہے کہ میرا آخری ماہ رمضان ہے تو مجھ پر رحمت کر, اور اپنی رحمتوں اور نعمتوں سے, اپنے ثواب سے مجھے دور نہ کر, مجھے محروم نہ رکھ. عزیزان محترم, یہ پیغمبر کا طریقہ ہے. آپ ماہ رمضان کو اس طریقے سے الوداع کہا کرتے تھے. اس کی وجہ ہے, ماہ رمضان کی بہت اہمیت ہے, بہت زیادہ فضیلت ہے. یہاں تک کہ روایت ہے, اگر لوگوں کو یہ معلوم ہو جائے کہ ماہ رمضان میں کیا ہے تو لوگ یہ خواہش کریں کہ کاش پورے سال ماہ رمضان ہو. اسی لیے یہ دعا پیغمبر فرمانے کہ خدایا یہ میرا آخری ماہ رمضان نہ ہو. ہم بھی دعا کرتے ہیں خدایا ہمارا آخری ماہ رمضان نہ ہو, ہم انشاءاللہ پھر سے ماہ رمضان ہماری زندگی میں آئے اور ہم زیادہ سے زیادہ تیری عبادت کر سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لبيك يا علي يا مرتضى لبيك يا علي.